खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप तमाम नाज़रीन की खिदमत में बहुत बहुत सलाम। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर मुसव्वर मुनव्वर और आप देख रहे हैं फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। मेरे अजीज़ों, मैं आपको इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं कि खुदावंद ने आज एक बार फिर हमें मौका दिया कि हम एक नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो सकें। मेरी आपसे गुजारिश है फेथ टीवी को और खुदा के बंदा पास्टर सिसल जॉन बरकत साहिब को, जो कि CEO हैं फेथ टीवी के, अपनी दुआओं में याद रखें ताकि हम इसी तरह खुदा के कलाम को आप तक पहुंचाते रहे। मेरे अजीज़ों, आज के इस एपिसोड में जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं, बहुत ही खूबसूरत टॉपिक है थैंक्स गिविंग, शुक्रगुजारी। और खुदा का कलाम कहता है कि उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर, हर एक बात में हमें उसकी शुक्रगुजारी करने है। इसी टॉपिक पर आज हम बात करने जा रहे हैं और इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई के लिए जो खादिम स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है, मैं उनका तारुफ आपके साथ करवाना चाहता हूं। हमारे साथ हैं खुदा के खादिम बिशप आसिफ जॉन साहब, जो कि रेवलेशन गॉस्पल मिनिस्ट्रीज़ के फाउंडर एंड चेयरमैन हैं और इसी तरह डीन ऑफ एजुकेशन है RCPI बाइबल कॉलेज में, फिनांस सेक्रेटरी हैं सुप्रीम काउंसिल ऑफ द बिशप्स के। हम इनकी सारी खिदमत के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। बिशप साहब, मैं आपको स्टूडियो में खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू। हम आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। सो नाज़रीन, इससे पहले कि हम बिशप साहब के साथ आज के इस खूबसूरत टॉपिक पर सवालात के सिलसिले को शुरू करें, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ एक दुआ से करेंगे और मेरी गुजारिश होगी बिशप साहब आप दुआ में रहनुमाई फरमाएं। आइए हम सब मिलकर दुआ करें। खुदा के हुज़ूर अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें। आसमान और ज़मीन के ज़िंदा खुदा, शुक्रगुजार हैं तेरे पाक नाम के लिए जो सब नामों से आला है। शुक्रगुजार हैं खुदा कि तू हमें मौका देता कि हम तेरे कलाम की बातों को सीख सकें और सिखा सकें। इस वक्त खुदावन मैं फेथ टीवी के लिए, खुदा पास्टर सिसल जॉन बरकत के लिए सलामती की दुआ करता हूँ। शुक्रगुजारी करता हूँ कि तूने अपने बंदा को खुदा ये विज़न दिया कि वो खुदावंद इस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए तेरे कलाम को दुनिया में पहुँचा सके। मैं पास्टर खुदा मुसव्वर मुनव्वर के लिए और इस प्रोग्राम ज़िंदगी की बातों के लिए भी तेरा शुक्र करता हूँ और दुआ करता हूँ कि आज इस प्रोग्राम के वसीले से खुदावंद जो भी तेरा ज़िंदा कलाम लोगों तक पहुँचाया जाए वो बहुत सी ज़िंदगियों के लिए फलदार साबित हो, खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन आमीन। थैंक यू सो मच बिशप साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। सो नाज़रीन, हम बात करने जा रहे हैं शुक्रगुजारी, थैंक्स गिविंग पर, और इस टॉपिक के तनाजुर में मेरा पहला सवाल खुदा के खादिम से, बिशप साहब आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि शुक्रगुजारी क्या है, यानी इसके मानी और मफहूम क्या हैं। थैंक यू वेरी मच पास्टर मुसव्वर मुनव्वर कि आपने एक बार फिर मौका दिया कि मैं फेथ टीवी पर इस प्रोग्राम ज़िंदगी की बातों की वसातत से सामीन से मुखातिब हो सकूं। शुक्रगुजारी जो है वो फ़ारसी का लफ्ज़ है जी, और इसके लुग़वी मायनी है एहसानमंदी, ममनूनियत या फिर मेहरबानी। और बाइबल मुक़द्दस में हम लोग देखते हैं कि ये पुराने अहदनामा में जो है इब्रानी में तकरीबन 42 मरतबा और नए अहदनामा में ये यूनानी में तकरीबन 13 मरतबा, यानी टोटल ये कलाम मुक़द्दस में 55 बार हमें मिलता है। और दुनियावी तौर पर अगर कोई हमारे लिए कोई काम करे या नेकी करे या हम किसी से कोई चीज़ हासिल करें तो हम लोग जो है उसका शुक्र अदा करते हैं, या कहना चाहिए कि इज़हार तशक्कर जो है वो शुक्रगुजारी का नाम है। मगर बाइबली रूह से हम जब इसे देखते हैं तो हम अपने खुदा की दी हुई तमाम बरकतों और नेमतों को, उसके फ़ज़ल को, उसकी मोहब्बत को, उसकी नजात को, जो कुछ उसने हमें दिया है, हमें उनका एहसानमंद होना है और उसकी शुक्रगुजारी करनी है। बाइबल मुक़द्दस में शुक्रगुजारी का जो लफ्ज़ है वो पहली मर्तबा इसराइल के जो सबसे बड़ा बादशाह जिसका नाम दाऊद है उसने जो है ये इस्तेमाल किया। और अगर हम सैमुएल की दूसरी किताब और उसका हम 22वां बाब देखें खुदा के कलाम में से, तो बाइबल हमारी यहाँ पर रहनुमाई करती है और हमें बताती है, सैमुएल की दूसरी किताब 22वां बाब और उसकी 50वीं आयत, और यहाँ पर लिखा है, इसलिए ए खुदावंद मैं कौमों के दरमियान तेरी शुक्रगुजारी और तेरे नाम की मदासराई करूँगा। यानी दाऊद पहली बार बाइबल में जो लफ्ज़ है वो शुक्रगुजारी का इस्तेमाल करता है।
اور شکر گزاری کے اور بھی ہمیں بہت سے خوبصورت جو ہیں وہ معنی ملتے ہیں. اور جب میں اس پر غور کر رہا تھا تو عبرانی زبان کے بہت سے مفاہیم ہیں جو سامنے آئے اور جن کو میں نے دیکھا. اور جو پہلا لفظ جو ہمیں ملتا ہے, جو پہلا مفہوم عبرانی میں ہمارے سامنے آتا ہے, وہ ہے اعتراف کرنا. جی. جب خدا ہمارے لیے کوئی کام کرتا ہے, جب خدا ہمیں کوئی برکت دیتا ہے یا خدا ہمارے لیے کوئی معجزہ صادر فرماتا ہے, تو ہم اس کا اعتراف کریں کہ خدا نے ہمارے لیے یہ کیا ہے. اس کے بعد دوسرا مفہوم جو ہمارے سامنے آتا ہے وہ ہے اقرار کرنا, کہ ہم اقرار کریں کہ خدا ہمارے لیے یہ کرتا ہے اور خدا نے ہمارے لیے یہ کیا ہے اور خدا ہمارے ساتھ ہے. اور تیسرا مفہوم جو ہمارے سامنے آتا ہے وہ ہے تعریف کرنا, یعنی اگر خدا نے میری اور آپ کی زندگی میں کچھ کیا ہے تو ہم نہ صرف شکر گزاری بلکہ مدح سرائی بھی کریں, اس کی تعریف بھی کریں. اور جب ہم اقرار کی بات کرتے ہیں تو اقرار میں اس بات کا اظہار کیا جاتا ہے کہ آج جو کچھ میں ہوں, جو کچھ میرے پاس ہے, جو کچھ خدا نے مجھے دیا ہے, وہ میری طرف سے نہیں ہے یا وہ میری قوت, میری طاقت, میری علمیت کے وسیلے نہیں ہے, بلکہ وہ سب کچھ خدا کی طرف سے ہے. سو یہ تین چیزیں بڑی اہم ہے, اعتراف کرنا, تعریف کرنا اور اقرار کرنا. یہ مکمل طور پر شکر گزاری کو ظاہر کرتے ہیں. جی تھینک یو سو مچ بشپ صاحب, خداوند آپ کو برکت دے. سو ناظرین, بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ خدا کے خادم نے شکر گزاری کا مطلب ہمارے ساتھ شیئر کیا کہ شکر گزاری کا مطلب ہے احسان مند ہونا, شکر گزاری کا مطلب ہے ممنون ہونا, شکر گزاری کا مطلب ہے خداوند کے حضور اس کی دی گئی نعمتوں کا اقرار کرنا کہ ہاں خداوند میری زندگی میں جو برکت ہے, جو معجزہ ہے, جو بڑا کام ہوا ہے, جو شفا ملی ہے, کامیابی ملی ہے, یہ میری اپنی طاقت سے نہیں ہے, یہ میری اپنی لیاقت سے نہیں ہے, یہ ٹوٹلی تیرے فضل کی بدولت ہے. اور پھر انہوں نے بتایا کہ شکر گزاری کا مطلب خداوند کی ستائش کرنا, خداوند کی تعریف کرنا. ہم آگے بڑھیں گے اور میرا نیکسٹ کویسچن خدا کے خادم سے, بشپ صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ شکر گزاری کیوں کرنی چاہیے. پہلی بات جو میں نے سمجھی کہ شکر گزاری کرنے سے خدا خوش ہوتا ہے, کیونکہ ایسا کرنے سے ہم خدا کو اپنا رازق, دینے والا اور خالق تصور کرتے ہیں. جی. کیونکہ جب ہم شکر گزاری کرتے ہیں تو ہم اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ سب کچھ خداوند ہی ہے, اور جو کچھ میرے پاس ہے, آج جو میں ہوں, اس کے پیچھے جو منبع ہے وہ ہمارا خدا ہے. پھر دوسری بات, شکر گزاری جو ہے وہ ایک اخلاقی فرض ہے. ہم اکثر ان ڈرائیو یا ہم لوگ اور فیسلٹیز یوز کرتے ہیں ٹریولنگ کے لیے, لیکن ہم لوگ کسی کا شکریہ ادا نہیں کرتے. ایون ہم لوگ گھر میں اگر کوئی پانی پلائے یا کوئی چیز دے تو ہم اس کو بھی تھینک یو نہیں کرتے. لیکن یہ ایک ایتھکس میں شامل ہے کہ جب بھی کوئی آپ کے لیے کوئی کام کرے آپ اس کا شکریہ ادا کریں. یہ ایک اخلاقی فرض ہے. اور پھر یہ حکم خداوندی بھی ہے کہ خداوند کی شکر گزاری کرنا جو ہے وہ راست بازوں کو ذبح ہے. سو شکر گزاری خدا کے حضور ہمارے ایمان کا اقرار ہے, اور ہم لوگ اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ہمارا ایمان خدا پر ہے, اور خدا پر ایمان رکھتے ہوئے ہم سب کچھ اس سے حاصل کرتے ہیں. ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ خدا پر ایمان رکھتے ہوئے ہم لوگ منتظر ہیں کہ خدا ہمارے لیے کچھ کرے. وہ معجزات کرتا ہے, عجائبات کرتا ہے, مہیا کرتا ہے, آسودہ کرتا ہے, ہمیں زندگی دیتا ہے, صحت دیتا ہے, وہ ہمارے لیے بہت کچھ کرتا ہے. سو جب ہم لوگ جو ہے شکر گزاری کرتے ہیں تو ہم نہ صرف شکر گزاری کر رہے ہیں بلکہ ایمان کا اظہار بھی کر رہے ہیں. اس کے بعد شکر گزاری کرنے سے ہم خدا کی شان کو بڑھاتے ہیں. ہم خدا کو جو ہے اپنی زندگی میں اول درجہ دیتے ہیں, ہم خدا کو اتم سمجھتے ہیں. ہماری آنرشپ جو ہے وہ خدا کے لیے ہے, اور خدا جو ہے اس سے آنر پاتا ہے. سو خدا کی شان کو بڑھانا, اور مرکز کیا ہے کہ پرستش, ستائش, تعریف, حمد و ثنا
صرف خدا کے لیے ہے۔ اس لیے جب ہم شکر گزاری کرتے ہیں تو پھر جو ہے ہم لوگ خدا کی شان کو بڑھاتے ہیں۔ پھر شکر گزاری کرنے سے ہمارے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں 10 کوڑی جو ہے وہ یسوع کے پاس آتے ہیں، اور جب وہ جاتے ہیں تو ایک واپس آتا ہے اور وہ آ کر شکر گزاری کرتا ہے، تو یسوع پھر اس کے لیے فرماتا ہے کہ تیرے گناہ معاف ہوئے۔ جب ہم شکر گزاری خدا کے حضور کرتے ہیں تو ہمارے گناہ بھی جو ہے وہ معاف ہوتے ہیں۔ پھر شکر گزاری کرنے سے جو بڑی اہم بات ہے، خدا ہماری طرف متوجہ ہوتا ہے، ہم خدا کی توجہ حاصل کرتے ہیں اور خدا ہماری طرف راغب ہوتا ہے، کیونکہ خدا ہمارے دل کو جانتا ہے۔ اس لیے جب ہم شکر گزاری کرتے ہیں تو خدا ہماری طرف متوجہ ہوتا ہے اور ہم پر نگاہ کرتا ہے، اور پھر وہ ہمارے لیے کچھ اور کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے۔ شکر گزاری کرنے سے ہم خدا کے حضور قربانی بھی چڑھاتے ہیں۔ زبور 50 اس کی 23ویں آیت میں لکھا ہے کہ جو کوئی شکر گزاری کی قربانی چڑھاتا ہے وہ میری تمجید کرتا ہے، یعنی شکر گزاری کرنا جو ہے وہ قربانی بھی ہے۔ اور کئی طرح سے ہم لوگ قربانیاں گزرانتے ہیں، کئی طرح سے ہم خدا کے حضور شکر گزاریاں کرتے ہیں۔ پھر شکر گزاری جو ہے وہ برکتوں کا راستہ ہے، یعنی جب ہم شکر گزاری کرتے ہیں تو خدا آسمان سے اور برکتوں کو ہمارے لیے نازل کرتا ہے۔ پھر جب ہم شکر گزاری کرتے ہیں تو شکر گزاری جو ہے وہ خدا کی آسمانی نعمتوں کو لینے کی کنجی ہے۔ ہم شکر گزاری کرتے ہیں اور اس کنجی سے آسمان کی دریچوں کو کھولتے ہیں، اور پھر خدا اور زیادہ نعمتیں اور برکتیں ہمیں دیتا ہے۔ پھر خدا کی برکتوں کو یاد کرنا، اعتراف کرنا، اقرار کرنا، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہ شکر گزاری کے زمرے میں آتا ہے۔ تو شکر گزاری جب ہم کرتے ہیں تو ہم لوگ خدا کی دی ہوئی برکتوں میں سے خدا کو لٹاتے ہیں۔ بعض اوقات ہم لوگ ہدیہ جات جو ہے وہ دیتے ہیں، اور صورتوں میں بھی ہم شکر گزاری کی قربانی گزرانتے ہیں۔ تو کر کیا رہے ہیں؟ جو کچھ خدا نے ہمیں دیا ہے، جو کچھ خدا نے ہمیں نوازا ہے، ہم اس میں دوسروں کو بھی شامل کرتے ہیں اور پھر اسے خدا کے لیے بھی قربانی کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ شکر گزاری کرنا جو ہے وہ خدا کو خوش کرنے کے برابر ہے۔ ناظرین، بڑا ہی خوبصورت اور مفصل جواب خدا کے خادم نے دیا، اور بہت ساری ریزنز پیش کی کہ ہمیں کیوں شکر گزاری کرنی چاہیے، جن میں سے خاص چند ایک باتیں: شکر گزاری کرنے سے خدا کا دل خوش ہوتا ہے، ہمیں اس لیے شکر گزاری کرنی ہے۔ نمبر 2، خدا کا کلام ہمیں انکریج کرتا ہے کہ ہم اس کی شکر گزاری کریں، اور بہت ساری باتیں خدا کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں۔ ہم آگے بڑھیں گے اور میرا نیکسٹ کویسچن ہوگا خدا کے خادم سے۔ بشپ صاحب، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ شکر گزاری کیسے کرنی چاہیے؟ لوگ مختلف طریقوں سے شکر گزاری کرتے ہیں، کچھ کھانے سرو کر کے، کچھ اور طریقے سے۔ اکارڈنگ ٹو بائبل ہمیں شکر گزاری کیسے کرنی چاہیے؟ ہمیں یہ بات سیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں شکر گزاری کیسے کرنی چاہیے۔ بہت سے لوگوں کی ذہنیت یہ ہوتی ہے کہ دینا، جو ہدیہ دینا ہے، خادموں کو دینا، چرچز کو دینا، دیگیں دینا، کھانا دینا، جو کچھ بھی ہے، یہ شکر گزاری کا پہلا سٹیپ ہے۔ جبکہ اگر ہم لوگ عبرانی مفہوم کو پڑھیں تو پتہ چلے گا کہ جو دینا ہے وہ اس کا آخری حصہ ہے۔ سب سے پہلے اعتراف، اس کے بعد تعریف، پھر اقرار، پھر شکر گزاری اور پھر دینا، یہ ان کے سٹیپ ہیں۔ لیکن یہاں پر جو سب سے بڑی اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ شکر گزاری کا تعلق صرف ہمارے دینے سے یا زبان سے نہیں ہے، بلکہ شکر گزاری کا تعلق ہمارے دل سے ہے۔ ابھی ہم نے سیمویل کی دوسری کتاب کے 22ویں باب کی 50ویں آیت میں جو داؤد کی شکر گزاری کے بارے میں پڑھا، وہ دل سے شکر گزاری کرنے کی بات کرتا ہے، وہ خداوند کی حمد اور ستائش کی بات کرتا ہے۔ اور اگر ہم لوگ تواریخ کی پہلی کتاب اور اس کا 16واں باب اور اس کی 8ویں آیت پڑھیں تو یہاں پر لکھا ہے، خداوند کی شکر گزاری کرو، اس سے دعا کرو، قوموں کے درمیان اس کے کاموں کا اشتہار دو۔ یہاں پر دیگے دینے کی بات نہیں کی گئی، یہاں پر ہدیے دینے کی بات نہیں کی گئی، یہاں پر بات کی گئی ہے قوموں کے درمیان خدا کے کاموں کا اشتہار دینا، یعنی خدا کے کاموں کی تعریف کرنا، اعتراف کرنا، اقرار کرنا، لوگوں کو بتانا کہ خدا نے
ہمارے لیے کیا کیا ہے۔ اس لیے شکر گزاری کرتے وقت ہمیں دوسروں کو بھی اس میں شامل کرنے کی ضرورت ہے۔ دل سے شکر گزاری کریں، دل سے پرستش کریں، اور اس لیے بائبل میں لکھا کہ اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری عقل، اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا کی تعظیم کر، اس بات کو جانتے ہوئے کہ ہم سب اس کی چراگاہ کی بھیڑیں ہیں۔ جو شکر گزاری کر رہا ہے وہ بھی، اور جو اس میں شامل ہیں وہ بھی، ہم سب اس کی چراگاہ کی بھیڑیں ہیں۔ اس لیے ہمیں مل کر خدا کے بڑے بڑے کاموں کا اعتراف کرنا ہے۔ اس لیے ہمیں مل کر خدا کے جو اس نے معجزات کیے ہیں ہمیں ان کا اقرار کرنا ہے اور اس کا احسان مند ہونے کی ضرورت ہے۔ اور اگر ہم زبور 100 پڑھیں تو وہاں پر ہمیں شکر گزاری کے کرنے کے کچھ طریقے بتائے گئے ہیں۔ پہلی بات 100 زبور میں لکھا ہے میک اے جوائفل نوائس، یعنی تم خوشی کا نعرہ مارو بلند آواز کے ساتھ، لوگوں کو بتاؤ خدا نے میرے لیے کیا کیا ہے۔ بلند آواز کے ساتھ شکر گزاری کا نعرہ مارو، خدا کے کاموں کو بیان کرو، تعریف کرو اس کی، اور لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمارا خدا زندہ ہے، معجزات کرتا ہے، قادر مطلق ہے، اور وہ آج بھی بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ دوسری بات وہاں پر لکھا ہے سرو دا لارڈ، خداوند اپنے خدا کی عبادت کر، اور جب خداوند اپنے خدا کی عبادت کی بات کی جاتی ہے وہاں پر لکھا ہے سرو دا لارڈ، خداوند کی خدمت کر۔ ہم جو کچھ خدا کے لیے کر سکتے ہیں شخصی طور پر، خاندانی طور پر، کلیسیائی طور پر، ہمیں بطور شکر گزاری خدا کے لیے کرنے کی ضرورت ہے۔ تیسری بات خدا کے کلام میں لکھا ہے کم انٹو ہز پریزنس، اس کی حضوری میں آؤ، اور مل کر اس کی حضوری میں آؤ۔ جب ہم لوگ مل کر اس کی حضوری میں آئیں گے ایک روحانی مجمع اکٹھا ہوگا، پرستش ہوگی، تعریف ہوگی، وہاں پر خدا کی حمد و ثنا ہوگی، تو پھر خدا جلال پائے گا۔ سو ضروری ہے کہ ہم لوگ اس کے حضور آئیں اور مل کر جو ہے وہ دعا کریں۔ شکر گزاری کا مطلب ہے خدا سر بلند ہو، شکر گزاری کا مطلب ہے اس کے کاموں کا اعتراف کرو، لوگوں کو پتہ چلے کہ اس کے لیے خدا نے کچھ کیا تو وہ میرے لیے بھی کچھ کر سکتا ہے۔ اور پھر چوتھی بات ہے نو دا لارڈ، خدا کو جانیں، اور جاننے کے لیے اس کے قریب جانے کی ضرورت ہے۔ جب ہم خدا کے قریب جائیں گے، جب ہم خدا کے پاس جائیں گے ہم خدا کو جانیں گے، اور پھر ہم جانیں گے کہ خدا ناممکنات کا خدا ہے۔ اور اسی لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے جو انسان سے ممکن نہیں وہ خدا سے ممکن ہے، کیونکہ خدا سے سب کچھ ممکن ہے۔ اور جب ہم خدا کو جانیں گے تو ہم خدا کو موقع دیں گے کہ وہ ہمارے لیے بھی کچھ الگ کر سکے۔ اور پھر پانچویں بات لکھی ہے بلیس ہز نیم، یعنی اس کے نام کو وڈیائیں، اس کے نام کو سر بلند کریں، اس کے نام کو اونچا کریں۔ شکر گزاری میرے لیے نہیں ہے، شکر گزاری میری نہیں ہے، احسان مندی میری نہیں ہے۔ اگر آپ یا میں کسی کے لیے دعا کرتے ہیں تو اس میں ہمارا کوئی بڑا کام نہیں ہے، بلکہ ہمارے پیچھے کام کرنے والا ہے جس کا نام قادر مطلق ہے، جس کا نام رب الافواج ہے، جس کا نام اول اور آخر ہے، جس کا نام الفا اور اومیگا ہے، جو زندہ ہے اور عبدالآباد زندہ رہے گا۔ ہمیں اس کے نام کو بڑھانا ہے۔ سو میرے عزیزو، جب آپ شکر گزاری کریں تو صرف دینے دلانے تک محدود نہ رہیں، بلکہ اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری روح اور اپنی ساری عقل سے خدا ان کی شکر گزاری کریں، کیونکہ وہی ہے جو آپ کی زندگی میں کچھ الگ کرتا اور آپ کو معمور کرتا ہے۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ بشپ صاحب، بڑی ہی خوبصورت باتیں خدا کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کیا کہ ہمیں کیسے شکر گزاری کرنی ہے، شکر گزاری کی اصل سپرٹ کیا ہے۔ سم ٹائم ہم صرف ہدیے دے کر اور کچھ کھانے دے کر ہم سمجھتے ہیں کہ شکر گزاری ہم نے کی ہے۔ یہ بہت اچھی بات ہے، آپ ضرور ہدیے دیں، آپ ضرور کھانے بھی سرو کریں، لیکن شکر گزاری کی جو اصل سپرٹ ہے وہ خداوند کی ورشپ کرنا ہے، اس کے حضور جھکنا، اسے مبارک کہنا۔ اور بشپ صاحب میں شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اکثر جب ہم شکر گزاری کے موقع پر لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ پوری فیملی انتظامات میں ہوتی ہے،
اور پادری صاحب جو ہے وہ ورشپ کر رہے ہوتے ہیں, وہ عبادت کرتے ہیں, اور جو لوگ بلائے ہوتے ہیں وہ عبادت کرتے ہیں, لیکن فیملی اس میں نہیں بیٹھتی ہے. بہت کم اس طرح ہوتا ہے, وہ زیادہ تر انتظامات میں رہتے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں آج جس طرح آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے, سب سے ضروری بات یہ ہے کہ آپ خداوند کے قدموں میں بیٹھیں, آپ جھکیں, اس کے نام کو مبارک کہیں. جیسے مقدس داؤد کہتے ہیں میری جان خداوند کو مبارک ہے, اور جو کچھ مجھ میں ہے اس کے قدوس نام کو مبارک کہے. سو عزیزو, بڑا ضروری ہے کہ جب آپ شکر گزاری کی عبادت کو آرگنائز کرتے ہیں, ارینج کرتے ہیں, تو آپ خداوند کے قدموں میں بیٹھیں, پوری فیملی خداوند کے قدموں میں بیٹھیں. انتظامات جو ہیں وہ پہلے کریں یا بعد میں کریں, لیکن جب ورشپ کا ٹائم ہے تو بیٹھیں اور اس کی ورشپ کریں اور کہیں خداوند تیرا بہت بہت شکریہ. اسے جانیں, اسے پہچانیں, پھر ہی ہماری حقیقی شکر گزاری ہے. ہم آگے بڑھیں گے اور میرا نیکسٹ کویسچن ہوگا خدا کے خادم سے. بشپ صاحب, آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ شکر گزاری کب کرنی چاہیے؟ بطور انسان ہمیں خدا کی شکر گزاری صبح و شام, یا میں کہوں گا ہر وقت کرنے کی ضرورت ہے. تواریخ کی پہلی کتاب اور اس کا 23واں باب اور اس کی 30ویں آیت, تو یہاں پر لکھا ہے ہر صبح اور شام کو کھڑے ہو کر خداوند کی شکر گزاری اور ستائش کرو. میں یہاں دن اور رات کی بات نہیں کر رہا, میں یہاں صبح اور شام کی بات کر رہا ہوں. یعنی سورج کے طلوع ہونے سے غروب ہونے تک اور غروب ہونے سے طلوع ہونے تک. یعنی ہمارے پاس جو بھی وقت ہے وہ صرف شکر گزاری کے لیے ہے. شکر گزاری کے لیے کسی خاص وقت, کسی خاص موقع کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں ہر وقت شکر گزاری کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم روزانہ کی بنیاد پر شکر گزاری کریں. اگر ہم لوگ اپنی زندگی کو دیکھیں تو ہر روز صبح ہم لوگ اٹھتے ہیں, ہماری آنکھ کھلتی ہے, اور آنکھ کھلتے ساتھ ہم لوگ ایک نئی روشنی, ایک نیا دن دیکھتے ہیں, تو ہماری شکر گزاری تو تبھی شروع ہو جاتی ہے. بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو شاید اس رات میں جو ہے وہ خداوند میں سو گئے, دنیا سے چلے گئے, لیکن میں زندہ ہوں, آپ زندہ ہیں, ہم سب زندہ ہیں, اور ہمارے دن کا آغاز شکر گزاری سے ہونا چاہیے. ہر لمحہ, ہر سیکنڈ ہمارا شکر گزاری سے بھرا ہونا چاہیے. وجہ کیونکہ ہم ہر لمحے ایک نیا سانس لے رہے ہیں, ہم ہر لمحے ایک پل جی رہے ہیں, ہم ہر لمحے کچھ نہ کچھ جو ہے خدا ہماری زندگی میں کر رہا ہے. سو شکر گزاری کب کرنی چاہیے؟ اس کے لیے موقع کی تلاش نہ کریں, اس کے لیے وقت کو تعین نہ کریں. جب آپ سانس لیتے ہیں شکر گزاری کرتے رہیں, جب آپ قدم اٹھا رہے ہیں آپ شکر گزاری کریں, کیونکہ آپ کی شکر گزاری آپ کے دم میں ہے. جب تک دم ہے شکر گزاری چلتی رہے گی. کیونکہ اگر ہم زبور کی کتاب پڑھیں تو زبور 6 میں لکھا ہے کہ موت کے بعد تیری یاد نہیں, اور قبر میں کون تیری شکر گزاری کرے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب تک زندہ ہیں, جب تک چل پھر رہے ہیں, جب تک دم لے رہے ہیں, ہمیں شکر گزاری کرنی ہے. پھر پولس رسول تھسلنیکیوں کی کلیسیا کو پہلا خط لکھتے ہوئے اس کے 5ویں باب کی 18ویں آیت میں فرماتے ہیں کہ ہر بات میں شکر گزاری کرو, ہر بات میں. اور یہ بڑا ضروری ہے, چاہے حالات سازگار نہیں, چاہے حالات آپ کا ساتھ دیں یا نہ دیں, چاہے آپ کے اندر کا موسم, باہر کا موسم خراب ہے, آپ کا کام, میرا کام صرف شکر گزاری کرنا ہے. ہر بات میں, اچھی ہے بری ہے, ہمارے حالات اچھے ہیں برے ہیں, ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا, لوگ ہمارے ساتھ ہیں ہمارے خلاف ہیں, ہمیں چھوڑ چکے ہیں یا کچھ بھی ہے, ہمارا کام شکر گزاری کرنا ہے. کیونکہ شکر گزاری خدا کی تعریف کرنا, اور یہ بڑی عمدہ اور اعلیٰ بات ہے. اس سے بڑا آنر میرے اور آپ کے پاس نہیں کہ خدا ہمیں یہ موقع دیتا ہے کہ ہم شکر گزاری کریں. دن یا وقت شکر گزاری کرنے کا محتاج نہیں ہے, بلکہ خدا نے جو زندگی دی ہے, جو موقع دیا ہے, جو دن دیا ہے, جو لمحہ دیا ہے, وہ اس لیے کہ ہم شکر گزاری کریں. بلکہ میں کہوں گا ایماندار کو ہر لمحہ
खुदा के हुजूर उसकी बरकतों, उसकी नेमतों, उसके फजल, उसके रहम, उसके तरस, उसकी नजात, उसकी सलामती, उसकी तरक्की, उसकी ज़िंदगी की सरफराजी, उसकी खुशहाली का ऐलान करने की ज़रूरत है कि खुदा का फजल रहम मुझ पर है और उसने मुझे ये मौका दिया, क्योंकि ये मेरी खूबी नहीं है, ये मेरे वसीले से नहीं है कि आज जो कुछ मेरे पास है या जो कुछ मैं हूँ, ये सब कुछ खुदावंद का है। और जब सब कुछ खुदावंद के वसीले से है तो शुक्रगुजारी भी उसी की है। इसलिए शुक्रगुजारी के लिए कोई ख़ास वक्त, कोई ख़ास लम्हा, कोई ख़ास मौका नहीं, बल्कि हर वक्त, हर लम्हा खुदा की शुक्रगुजारी के लिए। प्रेज गॉड। थैंक यू सो मच बिशप साहब। बड़ी खूबसूरत बात खुदा के खादिम ने हमारे साथ शेयर की कि जब तक हमारी सांसें हैं, जब तक हमारी ज़िंदगी है, हर रोज़ हमने खुदावंद का शुक्र करना है। जैसे ज़बूर नवीस कहता है, मैं तेनू ही खुदावंदा हर रोज़ मुबारक आखांगा। हर रोज़ हमने उसकी नेमतों को याद करके, उसकी बरकतों को याद करके, उसकी बख्शिशों को याद करके हमने अपने खुदावंद का शुक्र करना है। और अगर हम देखें ज़बूर 52 और उसकी 9वीं आयत को, तो खुदा का बंदा कहता है, मैं हमेशा तेरी शुक्रगुजारी करता रहूंगा क्योंकि तू ही ने ये किया है। शुक्रगुजारी एक दिन के लिए नहीं, 2 दिन के लिए नहीं, हफ्ते के हफ्ते नहीं, महीने के महीने नहीं, साल बाद नहीं, हर रोज़ हमेशा जब तक हमारी ज़िंदगी है, सांसें हैं, खुदा ने आपको इस ज़मीन पर कायम रखा है। अगर आप बिलीवर हैं, खुदा के फर्जंद हैं, खुदा के बेटे बेटियां हैं, तो इस ज़ुबान से शुक्रगुजारी जारी रहे। तेरे घर से रब खुदावंद बादशाह की आवाज़ें गूंजती रहें। हम और हमारे घराने खुदावंद के नाम को जलाल देते रहें और उसकी शुक्रगुजारी करते रहें। सो नाज़रीन, इस टॉपिक के तनाजुर में मेरा आखिरी सवाल खुदा के खादिम से, बिशप साहब आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि लोग खुदावंद की शुक्रगुजारी क्यों नहीं करते हैं। हम देखते हैं कि सभी शुक्र नहीं करते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो खुदावंद की शुक्रगुजारी करते, जिनके पास ये रेवलेशन है, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं, खुदा उनकी ज़िंदगी में बड़े बड़े काम करता है, मौज़ात करता है, खुदावंद ने उन्हें बड़ी बड़ी नेमतों से नवाजा है, लेकिन वो खुदावंद का शुक्र नहीं करते। इसकी क्या वजह है? खुदावंद की नाशुक्री या नाशुक्रापन लोग उस सूरत में करते हैं जब वो खुदा की मोहब्बत का इतराफ़ नहीं करते, वो खुदा की मोहब्बत को नहीं जानते जी। और खुदा की मोहब्बत या इससे बढ़कर हमारे लिए और कुछ नहीं कि उसने अपना इकलौता बेटा हमारे लिए दे दिया। प्रेज गॉड। और बाइबल कहती है कि हमारे लिए इससे बड़ी शुक्रगुजारी और कोई नहीं कि हम उसके बेटे पर ईमान लाकर हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बन जाएं और खुदावन की हजूरी में उसके साथ रहें। जब बात लोगों की आती है कि लोग शुक्रगुजारी नहीं करते, तो उसके पीछे जो दूसरा अलमिया है या दूसरी हकीकत है, वो है लोगों के दिल सख्त हैं। सख्त दिली की वजह से भी लोग शुक्रगुजारी नहीं करते, क्योंकि वो खुद एतमादी की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। वो समझते हैं कि जो कुछ मैं हूँ ये मेरी मेहनत का नतीजा है, ये मेरी अलमियत का नतीजा है, ये जो मेरे अंदर स्किल है, मेरे अंदर टैलेंट है, जो कुछ भी है ये मैंने ही बनाया है। मैं अगर दिन रात ये ना करता, वो ना करता, तो आज मैं ये नहीं होता। लेकिन वो ये नहीं जानते कि तेरी मेहनत, तेरी अलमियत, तेरी कोशिश, तेरे टैलेंट, तेरे स्किल्स, जो कुछ भी तेरे पास है, उसके पीछे खुदा है। प्रेज गॉड। अगर खुदा तेरे अंदर टैलेंट ना रखता, अगर खुदा तेरे अंदर स्किल्स ना रखता, अगर खुदा तुझे मौका ना देता कि तू इल्म हासिल करे, अगर खुदा तुझे मौका ना देता कि तू दिन रात सेहतमंद रहकर काम करे, तो फिर तू कुछ भी नहीं कर सकता था। सो उनकी सख्त दिली के बायस भी लोग जो है वो शुक्रगुजारी नहीं करते। तीसरी बात, लोग खुदा के फजल को ना जानते हैं ना पहचानते हैं, क्योंकि आज जो कुछ हमारे पास है वो खुदा के फजल के वसीला से है। हमने इसके लिए कुछ नहीं किया, हमने इसके लिए कोई कीमत अदा नहीं की, बल्कि खुदा ने हम पर फजल किया और उसके फजल के वसीला से हम लोग सब कुछ हासिल कर सकते हैं। क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है, तेरा फजल मेरे लिए काफ़ी है। तो उस फजल के वसीले हमें बहुत कुछ मिल जाता है, बल्कि मैं कहूँगा बहुत कुछ नहीं, बहुत कुछ से ज़्यादा हमें मिल जाता है। सब कुछ मिल जाता है। सब कुछ मिल जाता है। आमीन। फिर चौथी बात,
जो चीज़ है वो खुदा को मालिक नहीं जानते। जी। और ये बात हमें समझने की जरूरत है कि सब चीज़ों का मालिक खुदा है, सब चीज़ों का मालिक। इस स्टूडियो में जो कुछ भी है इसका भी मालिक खुदा है, इस स्टूडियो का मालिक भी खुदा है, इस स्टूडियो के मालिक का मालिक भी खुदा है। सो जब मालिक खुदा है तो फिर मैं और आप उसकी शुक्रगुजारी ना करें तो इसका मतलब है हम उसको मालिक नहीं जानते। और जिस दिन हमने उसको मालिक जान लिया, हम मालिक के एहसानमंद होंगे कि उसने हमें जिंदा भी रखा है, सेहत भी दी है और बरकतों और नेमतों से मामूर भी किया है, और फिर हमारे दिल शुक्रगुजारी से भर जाएंगे। फिर कुछ लोग हैं जो सिर्फ खुदा के ज़रूर शिकायतें करते रहते हैं। सब कुछ है, खुदा ने सब कुछ दिया, घर बार, माँ बाप, बहन भाई, बीवी बच्चे, कारोबार, घर और सब कुछ जो कुछ उनको जरूरत है खुदा ने सब कुछ दिया। वो फिर भी शिकायत करते रहते हैं, वो फिर भी बुड़बुड़ाते रहते हैं। जो कुछ उनके पास है वो उससे तसल्ली नहीं पाते। हेलो जी, नौकरी, एक नौकरी है, ये कोई खाना है, ये कोई कपड़े हैं, ये कोई ऐसा है, ये कोई बच्चे हैं, ये कोई बीवी है, ये कोई शौहर है। हम लोग बुड़बुड़ाते रहते हैं, हम लोग जो है खुदा से शिकायतें करते रहते हैं। और क्या होता है, बुड़बुड़ाना खुदा की शुक्रगुजारी को रोक देता है। ये अच्छा नहीं, वो अच्छा नहीं, ये ऐसा नहीं, वैसा नहीं। जो कुछ खुदा ने आपको दिया है वो खुदा की भलाई है, जो कुछ खुदा ने आपको दिया है वो खुदा का दी बेस्ट है। क्योंकि खुदा आपको डैमेज चीज़ें नहीं देता, खुदा आपको दी बेस्ट देता है। खुदा के पास मेरे और आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन है, और खुदा आपको और मुझे बेहतरीन देता है। इसलिए अगर आप बुड़बुड़ाते हैं, शिकायत करते हैं, अगर आप खुदा के नाशुक्रे हैं, खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करते, उससे खालिक और मालिक नहीं जानते, तो फिर आप शुक्रगुजारी नहीं कर सकते। शुक्रगुजारी करने के लिए वाजिब है कि हम अपनी ज़हनियत को बदलें, हम लोग अपने आप को, अपनी सोच को बदलें, तब ही हम लोग शुक्रगुजारी करेंगे। सो शुक्रगुजारी ना करने का जो सबब है वो सख्त दिली है, खुद एतमादी है, खुदा को मालिक ना जानना, खुदा के फजल को ना पहचानना, बुड़बुड़ाना और शिकायत करते रहना और हर एक चीज़ पर एतराज़ करना। इसलिए लोग जो हैं वो शुक्रगुजारी नहीं कर पाते। थैंक यू सो मच बिशप साहब। खुदा के खादिम ने हमारी रहनुमाई फरमाई कि क्यों लोग शुक्रगुजारी नहीं करते। उसमें एक बड़ी वजह वो खुदा को मालिक नहीं जानते। नंबर 2, वो खुदा की ज़ात का मुकाशफा नहीं रखते। नंबर 3, अपनी सख्त दिली के सबब से वो खुदावन की शुक्रगुजारी नहीं करते। सो नाज़रीन, याद रखें कि खुदा हमसे तवक्को करता है बतौर ईमानदार, बतौर बिलीवर, जब हम उसके बेटे बेटियां हैं, खुदावंद की तवक्को ये है कि हम उसकी शुक्रगुजारी करते रहे। बिशप साहब, जैसे आपने शेयर किया कि बाज़ दफ़ा लोग बुड़बुड़ाते रहते हैं, कुड़कुड़ाते रहते हैं, खुदा उनकी ज़िंदगी में बड़े बड़े काम करता है, मौजज़ात करता है, हर रोज़ खुदा हमारे बोझ उठाता है, लेकिन फिर भी एक सेटिस्फेक्शन अंदर नहीं है और लोग खुदावंद के हुजूर शिकायत करते रहते हैं। मुझे बने इसराइल की मिसाल याद आ रही कि बियाबान में खुदा ने उनके लिए बड़े बड़े काम के लिए, उनके लिए समंदरों को चीर दिया, उनके दुश्मनों को खुदावंद ने शिकस्त दी, उन्हें खुश्क चट्टानों से पानी पिलाया, आसमानों से मन बरसाया, लेकिन तो भी वो कुड़कुड़ाते रहे। खुदा दिन में बादल में और रात को आग के सतून में होकर उनके आगे आगे चला। उन्होंने खुदा की हजूरी का तजर्बा किया, इतने बड़े बड़े मौजज़ात देकर फिर भी उनके दिल सख्त थे और वो खुदावंद की शुक्रगुजारी नहीं करते थे। और उनमें से कोई भी सिवाय 2 के, यशवा और कालब, वो तमाम के तमाम बियाबान में ही मारे गए। वो नस्ल वहाँ पर ही तमाम हो गई क्योंकि वो खुदावंद की शुक्रगुजारी नहीं करते थे। उन्होंने खुदा की फेवर को, खुदा की बरकतों को, खुदा के मौजज़ात को ना चीज़ जाना। सो नाज़रीन, मैं इस प्रोग्राम के वसीला से आज आपके साथ ये गुजारिश करना चाहता हूँ, आपको इनकरेज करना चाहता हूँ, हर रोज़ उसका शुक्र करें, हर रोज़ उसको मुबारक कहें, हर रोज़ उसके नाम को जलाल दें। अगर आप एक लिस्ट बनाना शुरू करें वो काम जो खुदा ने आपकी ज़िंदगी में किए हैं, तो मेरा ख्याल है कि आपके पास सफ़हात कम हो जाएंगे, पेजेस कम हो जाएंगे, लेकिन उसकी नेमतें और बरकतें कम नहीं होंगी। कहाँ कहाँ से उसने तुझे छुड़ाया, कहाँ कहाँ पे उसने तेरी मदद की, हिफाजत की। जब तेरे दुश्मन तेरे खिलाफ उठे, खुदा ने तुझे महफूज रखा है। इसलिए मेरे अजीज़ों, हमने हर रोज़ उसका शुक्र करना है। सो नाज़रीन, यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है, लेकिन इससे पहले कि मैं आपसे इजाज़त चाहूँ, मैं खुदा के खादिम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ।
बिशप साहब, थैंक यू सो मच, आप स्टूडियो में आए, इस खूबसूरत टॉपिक पर आपने हमारी रहनुमाई की। खुदावंद आपको बरकत दे और ज़्यादा अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। थैंक यू भाई मुसव्वर, मैं भी शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस ख़ास टॉपिक पर मौका दिया कि हम लोग बातचीत कर सकें और लोगों के जहन को बदल सकें, ताकि वो खुदा की शुक्रगुजारी अज़्र बाइबल करने वाले हों और खुदा को जलाल देने वाले। थैंक यू सो मच सर। सो नाज़रीन, मेरी आपसे गुजारिश है, फेथ टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, देखते रहें फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। गॉड ब्लेस यू ऑल।